الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، گزشتہ خطبہ جمعہ میں کوشش کی گئی تھی کہ آپ حضرات کے سامنے رمضان کے گزرتے، بلکہ تیزی کے ساتھ گزرتے ایام سے متعلق کچھ گفتگو کی جائے، اور یہ اظہار کیا جائے کہ سابقہ سالوں کے بالمقابل امسال رمضان جتنی تیزی کے ساتھ بھاگ رہا ہے، اتنی ہی زیادہ تیزی کے ساتھ مسلمانوں میں نیکیوں کی نیتوں میں، نیکیاں کرنے میں، اور نیکیوں سے متعلق اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کرنے سے متعلق کمی بھی واقع ہوئی ہے. مسلمان مسجدوں کو رمضان میں آباد ضرور کرتا ہے، مسجدیں رمضان میں بھر ضرور جاتی ہیں، اور مسجدوں میں مسلمان کثرت کے ساتھ تلاوت کلام پاک، تراویح، قیام اللیل، اعتکاف اور ساری کی ساری عبادتوں کا اہتمام ضرور کرتا ہے. لیکن یہ بھی ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ مسلمانوں کا اخلاص اور مسلمانوں کی نیت ان معاملات میں کمزور ہوتی چلی جا رہی ہے. ایک وہ انسان جو پورے سال دوسروں کے لیے خیر خواہی کے بجائے تکلیف کے سامان پیدا کرے، ایک ایسا مسلمان جو اپنی زبان پر جب کوئی کلمہ لائے تو گالی گلوچ کے بھی کلمات ہوں، ایک ایسا مسلمان جب اعتکاف میں بیٹھے تو اعتکاف میں بھی دنیا داری سے اور مسجدوں کے اندر فضول بکواس اور باتیں کرنے سے اس کو فرصت نہ ہو، ایک ایسا مسلمان جو مسجدوں سے رشتہ تو جوڑ لے لیکن اس کا ارادہ ایسا ہو کہ وہ عید کا انتظار کر رہا ہو، عید کے چاند کا انتظار کر رہا ہو کہ عید کا چاند دیکھتے ہی اس کو ان قید و بند کی زندگی سے فرصت مل جائے گی اور وہ آزاد ہو کر کے اپنے خاندانوں میں، اپنے گھرانوں میں، اپنے محلوں میں اور اپنے معاشرے میں جس انداز سے چاہے گا زندگی گزارے گا. یہ ایک لمحے فکریہ ہے کہ مسلمانوں کو جتنا زیادہ مرور ایام کے ساتھ قرآن و سنت سے قربت اختیار کرنی چاہیے، قرآن و سنت سے قریب ہونا چاہیے، اتنا ہی مسلمان اگر حقیقی معنی میں دیکھا جائے تو قرآن و سنت سے دوری اختیار کرتا ہے. ہماری شب قدر اور اسی طرح سے رات کے قیام اللیل اور عزت والی راتوں میں جن کی عبادت کو اللہ رب العالمین نے ہزار مہینے یعنی 83 سال سے زیادہ اہم قرار دیا ہے، وہ عبادتیں، وہ راتیں اور وہ قیام اللیل اور وہ ساری کی ساری چیزیں جن کا ہم کو مکلف بنایا گیا، جن میں شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا گیا، سارے کے سارے لوگوں کو ایک جانب کر دیا جائے، اعتکاف میں بیٹھنے والے افراد بھی اس کا حق اس طرح سے ادا نہیں کرتے جس طرح سے ہمارے اسلاف نے ادا کیا تھا، جس طرح سے صحابہ کرام نے ادا کیا تھا. ان لوگوں کی کیفیات کو پڑھ لیا جائے، ان لوگوں کی سیرت کا مطالعہ کر لیا جائے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھ لیا جائے. اسلاف کی تو یہ صورتحال تھی کہ رمضان کے مہینے میں کھانے پینے کی کثرت کو چھوڑ دیا کرتے تھے، امکانات کے باوجود اس انداز کی غذائیں نہیں لیا کرتے تھے جن غذاؤں کو لینے کے نتیجے میں ان کے اوپر غفلت طاری ہو،
نیت تاری ہو جائے، وہ سستی اور کاہلی کا شکار ہو جائیں، عبادات سے ایک لمحے کے لیے بھی دور ہو جائیں۔ یہ ہمارے اسلاف کی صورتحال تھی، وہ سوکھی روٹیوں پر، کھجور اور پانی پر اس وجہ سے گزارا کرتے تھے کہ ان کو بار بار وضو کرنے، بار بار بیت الخلا جانے اور بار بار سونے کی ضرورت نہ پڑے، خالی پیٹ رہ کر کے رب کائنات کی عبادت کا اہتمام کرنا، صرف کھانے کے لیے نہ جینا بلکہ جینے کے لیے کھا کر کے اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے حوالے کر دینا، یہ اسلاف کی وہ بنیادی خصوصیات تھیں جو آج کے دور میں مفقود نظر آتی ہیں۔ آج کے دور میں ہم اعتکاف میں کم بیٹھتے ہیں، موبائل فون میں زیادہ مشغول ہوتے ہیں، آج کے دور میں ہم اللہ رب العالمین سے گوشہ نشینی کم کرتے ہیں، دنیا داری میں ہمارا دماغ زیادہ لگا ہوتا ہے، آج کے دور میں ہمارے سامنے جو فکر دامن گیر ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہم نے تاک راتوں میں مسجدوں کو آباد کیا یا نہیں کیا، یہ فکر دامنگیر نہیں ہوتی کہ ہم ریاکاری سے، ریا و نموس سے اللہ رب العالمین کی رضا مندی کے لیے بچتے ہوئے کس طرح سے ان عزت والی راتوں کو گزارتے ہیں۔ آج کے دور میں کایا پلٹ چکی ہے، دنیا بدل چکی ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی عبادات میں، چاہے عبادت تھوڑی سی کی جائے، فرائض کے علاوہ 11 رکعت کے بجائے صرف 1 رکعت وتر پڑھی جائے، 3 رکعت وتر کا اہتمام کیا جائے، صرف 2 رکعت قیام اللیل کا اہتمام کیا جائے، لیکن اس کے اندر ہمارے اسلاف کے طریقے پر اخلاص اختیار کیا جائے، تواضع اختیار کیا جائے، انکساری اختیار کی جائے، اللہ رب العالمین کی رضامندی کو تلاش کیا جائے، یہ ہمارا بنیادی مقصد ہونا چاہیے، اور اسی عزم کو لے کر کے ہم آگے چلیں گے تو ایسی صورت میں سچے مسلمان بن سکتے ہیں۔ آج کے دور میں رمضان تیزی کے ساتھ گزرتا ہے، لیکن ہم کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ ہم نے رمضان کے پہلے کون سی کوتاہیوں کو، کون سی غلطیوں کو اپنے دامن میں لپیٹ کر کے رکھا تھا، اور رمضان شروع ہونے کے بعد وقتی طور پر شیطانوں کے جکڑ جانے کے نتیجے میں ہم نے ان کو چھوڑ تو دیا ہے، لیکن چھوڑنے کا ارادہ نہیں ہے، عید کے بعد دوبارہ اپنانے کے انتظار میں ہیں، اس بات کا حوصلہ اور عزم رکھتے ہیں کہ عید آئے گی اور اس کے بعد ہم تیزی کے ساتھ ان چیزوں کی تکمیل کریں گے، اور عید کا انتظار تو دور کی بات ہے، آخری عشرہ شروع ہوتا ہے، اس کو آخری عشرے کو تاک راتوں کا عشرہ کہا جاتا ہے، آخری عشرے کو عزت والی راتوں کا عشرہ کہا جاتا ہے، یہ آخری عشرہ جس کی تاک راتوں میں سے کسی ایک گھڑی میں رب کائنات نے عرش الہی سے اپنے کلام پاک کو لوح محفوظ میں نازل فرمایا، یہی آخری عشرہ تھا جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کا نزول ہوا، یہی آخری عشرہ تھا جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کے لوگوں کو جگاتے تھے، اپنی کمر کس لیا کرتے تھے، لیکن یہ آخری عشرہ ہمارا کن چیزوں میں صرف ہوتا ہے، کون سی مشغولیات میں صرف ہوتا ہے؟ آپ مسلم علاقوں کے بازاروں کو دیکھ لیں، مسلمان علاقوں کے ہوٹلوں کو دیکھ لیں، مسلم علاقوں کی سڑکوں کو دیکھ لیں، جتنی زیادہ رونق آپ کو بقیہ ایام میں نظر نہیں آئے گی، اس سے کہیں زیادہ رونق آپ کو شب قدر میں، تاک راتوں میں، آخری عشرے میں نظر آئے گی۔ آپ کسی وقت بھی نکل جائیں، آپ پیدل نہیں گزر سکتے، ہوٹل جاری ہیں، لوگ کھانے پینے میں لگے ہیں، لوگ بازار کرنے میں لگے ہیں، مارکیٹنگ کرنے میں لگے ہیں، دنیا کی فضولیات میں لگے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا محبوب ترین علاقہ، یا دنیا روئے زمین پر اللہ رب العالمین کا محبوب ترین بقع، جس کو اللہ رب العالمین سب سے زیادہ پسند فرماتا ہے، یہ مسجدیں ہیں، ان مسجدوں سے لو لگائی جائے، ان مسجدوں سے جڑا جائے، ان مسجدوں کو آباد کیا جائے، ان مسجدوں میں اللہ رب العالمین کے لیے رویا جائے، گڑگڑایا جائے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ بری جگہیں جو اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ ناپسند ہیں وہ بازار ہیں، ان بازاروں میں انسان اپنی آبرو کو بیچتا ہے، ان بازاروں میں انسان جھوٹ سے کام لیتا ہے، ان بازاروں میں انسان حلال و حرام کی تمیز کو کھو دیتا ہے، ان بازاروں میں انسان اپنی نگاہوں کا ناجائز استعمال کرتا ہے، ان بازاروں میں پردے کی ساری رواداریاں
چھوڑ دی جاتی ہیں ان بازاروں میں، رات کی نیندیں حرام کر کے رب کائنات کو یاد کرنے کے بجائے اپنی زندگی کو خراب کیا جاتا ہے۔ ان بازاروں میں نکل کر کے انسان قیمتی اوقات کو ضائع کرتا ہے اور اس کے بعد اپنے لیے ایسے سامان پیدا کرتا ہے جس کے نتیجے میں اس کی آخرت تباہ و برباد ہوتی ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے، ہم ضرور عید کے لیے مارکیٹنگ کریں، عید کے لیے خریداری کریں، لیکن یہ سارے کے سارے کام اگر رمضان سے پہلے انجام دے دیے جائیں تو اس میں کوئی مزائقے کی بات نہیں ہے۔ سامان رکھے رکھے پرانا نہیں ہوتا، آپ استعمال کریں عید میں، لیکن مارکیٹنگ کریں رمضان سے پہلے، تاکہ کم از کم سال کے یہ 29 یا 30 دن رب کائنات کی رضا مندی کے لیے، اپنے آپ کو پاک و صاف کرنے کے لیے، ظاہر و باطن کی پاکیزگی کے لیے استعمال ہو سکیں۔ یہی مقصود ہے اس رمضان المبارک کی ابتدا کا، جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا لعلکم تتقون، کہ رمضان کے روزے تمہارے اوپر اسی وجہ سے فرض اور واجب کیے گئے ہیں تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ اس قرآن مجید کو اس رمضان المبارک میں نازل کر کے اللہ رب العالمین نے یہی پیغام دیا، فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان۔ یہ رمضان کا وہ مبارک مہینہ ہے جس میں رب کائنات نے ایک ایسی کتاب قرآن مجید کو نازل فرمایا جو لوگوں کے لیے ہدایت کا سامان پیدا کرتی ہے۔ اسی قرآن مجید پر غور و فکر کرنے سے متعلق اور اتباع ہوا کے خلاف اپنے آپ کو تیار کرنے سے متعلق سابقہ خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے گفتگو کی گئی تھی، لیکن بدقسمتی ایسی ہے کہ مسلمانوں کے اندر جو مردگی آ گئی ہے، مسلمانوں کے دلوں میں جس انداز کا احساس ان سے رخصت ہو چکا ہے، مسلمان جس انداز سے مردوں کی زندگی گزار رہا ہے اور نہ جانے کون کون سی برائیاں جو اس کے گھٹیوں میں پڑی ہیں، رمضان میں اس کی توجیہ و تاویل کرتا ہے۔ جھوٹ اس سے کچھ دنوں کے لیے تو رخصت ہو جاتا ہے، دھوکہ دھڑی کچھ دنوں کے لیے تو الوداع کہہ دیتی ہے، لیکن عید کے بعد دوبارہ اس کا آنا یہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ نہ آپ کے روزے قبول ہوئے، نہ آپ کی تراویح قبول ہوئی، نہ آپ کی عبادتیں قبول ہوئیں، آپ کے اندر اخلاص نہیں تھا، نیت میں صفائی نہیں تھی، آپ نے اپنے آپ کو ہمیشہ کے لیے متقی اور پرہیزگار بنانے پر آمادہ نہیں کیا۔ اگر آپ اپنے آپ کو 29 اور 30 دن میں حقیقی متقی اور پرہیزگار نہیں بنا سکے تو رمضان کی آمد میں اور رمضان کی ابتدا سے ہمارے مسلمان بھائیوں کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے۔ ان مسجدوں کی آبادی اخلاص کے ساتھ ہو، دل کی گہرائی کے ساتھ ہو، تقویٰ اور پرہیزگاری کے ساتھ ہو، تو ایسی صورت میں ان مسجدوں کو آباد کرنے کا فائدہ ہے، ورنہ ایک انسان جو اخلاص کے ساتھ عبادت کرے وہ کروڑوں انسان کے اوپر بھاری ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو تنہا امت قرار دیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہا امت قرار دیا۔ ایک شخص جو رب کائنات کے اخلاص میں پختگی پیدا کر دے، اس حد تک اخلاص پیدا کر لے کہ خواب میں بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا جائے تو تیار ہو جائے، رب کائنات کے لیے اپنے بیٹے کے گردن پر چھری رکھ دے، رب کائنات کی رضا مندی کے لیے وہ نکل کر کے اپنے بچے اور اپنی بیوی کو بے آب و گیا زمین پر چھوڑ دے جہاں نہ پانی ہو، نہ کھانا ہو، نہ زندگی کی امیدیں ہوں، اس کے باوجود لے جا کر کے چھوڑ دے۔ بیوی بار بار پوچھے کہ مجھ کو یہاں پر کیوں چھوڑتے ہو، کون سے اسباب ہیں، میں زندہ نہیں بچ پاؤں گی، کیوں چھوڑتے ہو بتا دو، جاتے جاتے اس بات کی وضاحت کر دو، نہیں بولتے ہیں، خاموش رہتے ہیں۔ آخر میں کہتی ہے بیوی، وہ فرما بردار بیوی تھی، اللہ رب العالمین ہماری خواتین کو اسی انداز کا اخلاص پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں کہتی ہے کیا رب کائنات کا حکم ہے، تو فرمایا کہ ہاں، تو کہا کہ تب جاؤ، رب کائنات کا حکم ہے تو میری روزی روٹی کا انتظام وہ کرے گا، میرے پانی کھانے کا انتظام وہ کرے گا، میری زندگی کا انتظام وہ کرے گا۔ یہ توکل تھا،
یہ اخلاص تھا جس کے نتیجے میں اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسوہ اور نمونہ اور ایک امت قرار دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے سارے پہلو ہمارے سامنے ہیں، سیرت رسول کے سارے پہلو ہمارے سامنے ہیں، صحابہ اکرام کے اخلاص کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان سے عبرت حاصل کریں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں، اپنی زندگی کو ڈھالیں۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، الم یؤمن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد فقست قلوبهم۔ سورہ حدید کی آیت کریمہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، کیا جو لوگ ایمان لائے ہیں ان لوگوں کے ایمان اور ان لوگوں کی کیفیت دل کی یہ نہیں ہے کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ رب العالمین کے ذکر و اذکار کے نتیجے میں، اور جو کچھ اللہ رب العالمین نے آسمان سے حق کی باتیں نازل فرمائی ہیں ان کو سننے کے بعد ان کے دل پسیج جائیں، دلوں میں احساس پیدا ہو جائے، دلوں میں خشیت الہی کا تصور پیدا ہو جائے، دلوں میں تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا ہو جائے، دلوں کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف پیدا ہو جائے۔ وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب، اور یہ لوگ آیات سننے کے باوجود، رمضان کی ابتدا کے باوجود، قیام اللیل کے باوجود، اعتکاف کے اہتمام کے باوجود، اللہ رب العالمین کی راہ میں صدقات و خیرات کرنے کے باوجود ان لوگوں کی طرح سے نہ ہو جائیں جن لوگوں کو کتاب تو دی گئی، تورات و انجیل ان کے انبیاء پر نازل کی گئی اس سے پہلے، لیکن جب ان کے اوپر ایک طویل زمانہ گزر گیا، فقست قلوبهم، تو ان کے دل پتھر کے ہو گئے، پتھرا گئے، ان کے دلوں کے اندر سے احساس ختم ہو گیا۔ انہوں نے رب کائنات کی عبادت کے بجائے اس کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرا دیا۔ ان لوگوں نے اللہ رب العالمین کے آگے رونے گڑگڑانے کے بجائے دوسروں کے آگے رونا گڑگڑانا شروع کر دیا۔ ان لوگوں نے اللہ رب العالمین کے لیے عبادات کرنے کے بجائے دوسروں کی خوشنودی کے لیے، ریاکاری کے لیے اور نہ جانے کون کون سے دنیاوی مقاصد کے لیے اس انداز کی چیزیں انجام دی اور عبادات کو انجام دیا۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایمان لانے والوں کا دل ہمیشہ پسیجتا ہے، اس کے اندر احساس پیدا ہوتا ہے، وہ اللہ رب العالمین کا خوف اور خشیت پیدا کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہیں، رب کائنات کو پکارتے ہیں، اس کے ایمان کے مطابق اور اس کے ایمان کے تقاضوں کے مطابق زندگی گزارتے ہیں۔ قرآن مجید جب پڑھتے ہیں تو اس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، تقشعر منہ جلودہم وقلوبہم لذکر اللہ، کہ ان کا دل اور اسی طرح سے ان کے جسم کا جو کھال اور چمڑی ہے یہ ساری کی ساری چیزیں خوف کی وجہ سے لرزہ تاری ہو جاتا ہے۔ جب آیات کا تذکرہ یا آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو اللہ رب العالمین نے جہاں عذاب کا تذکرہ کیا وہاں رکتے ہیں، ٹھہرتے ہیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر آنسو بہاتے ہیں، اس سے پناہ مانگتے ہیں۔ جہاں نعمتوں کا ذکر ہے وہاں بھی روتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے نعمتوں کے سوالی بنتے ہیں۔ ان کے اندر قرآن مجید کو پڑھنے کے بعد ایمان میں زیادتی کی صفت پیدا ہوتی ہے۔ قرآن مجید پڑھنے کے ساتھ ساتھ ان کے دل مردہ نہیں ہوتے۔ اگر قرآن مجید کا یہ اثر ہمارے دلوں پر نہیں ہوتا، ہم تراویح ادا کر لیں، قرآن مجید کی تلاوت کر لیں، رمضان تیزی کے ساتھ گزر جائے اور یہ کیفیت نہ پیدا ہو کہ ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، ہمارے جسم کے اندر یا ہماری کھال کے اندر لرزہ پیدا نہ ہو جائے، ہم اللہ رب العالمین کے آگے آنسو نہ بہا سکیں، تو ایسی صورت میں سمجھ لیں کہ آپ کے ایمان میں کمی ہے، آپ کے اخلاص میں کمی ہے، آپ کے اندر نیت کمزور ہے جس کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا، مومنوں کی شان یہ ہے کہ وہ قرآن مجید سے عبرت حاصل کرتے ہیں اور جو کچھ نازل کیا گیا ہے اس سے عبرت حاصل کرتے ہیں۔ اہل کتاب کی طریقے سے جب زمانہ گزرتا ہے، رمضان الوداع ہوتا ہے، رمضان کا چاند دیکھنے کے بعد تو یہ مسجدوں سے جڑتے ہیں، لیکن عید کا چاند دیکھتے ہی جیسے ہی زمانہ گزرتا ہے، مرور ایام کے ساتھ ان کی نمازیں بھی چھوٹتی ہیں، مسجدیں بھی غیر آباد ہو جاتی ہیں۔ یہ ان کی صفت نہیں ہے، یہ اہل کتاب کی صفت ہے۔ جن اہل کتاب کو رب کائنات نے اسلام کا دشمن قرار دیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف
جن لوگوں نے سازش کی، ایک یہودیہ عورت نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرنے کی کوشش کی، آپ کو زہر دینے کی کوشش کی، ان یہود و نصارہ نے آپ کو پتھر کے نیچے دبا کر کے تباہ و برباد کرنے کی کوشش کی، ان یہود و نصارہ نے مسلمانوں کو، قرآن مجید کو، صحابہ اکرام کو ہر ناحیے سے نقصان پہنچانے کی کوشش کی، تو کون سے اسباب ہیں کہ آج کے دور میں ہم ان اہل کتاب اور یہود و نصارہ کے طریقے کو اختیار کر کے قرآن مجید سے عبرت حاصل نہیں کرتے؟ ان کی کتابوں کے اندر تحریف ہو گئی، ہماری کتاب میں رب کائنات نے ذمہ داری لے رکھی ہے، تحریف تو نہیں ہو سکتی، لیکن یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ قرآن مجید کے ترجموں میں، قرآن مجید کی تفسیر میں، قرآن مجید کے مفاہیم میں مسلمان آج تحریف کر رہا ہے اور اس کے مطابق لوگوں کو دعوت و تبلیغ کر رہا ہے۔ یہ ساری کی ساری کون سی صفات ہیں؟ یہ اہل کتاب کی صفات ہیں جن سے ہم کو دوری اختیار کرنی ہوگی۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا اہل کتاب کے طریقے سے تم لوگ اپنے دلوں کو پتھر نہ بنا لو، احساس اپنا الوداع نہ کہہ دو، بلکہ اپنے دلوں کے اندر احساس پیدا کرو۔ دل تمہارے اللہ رب العالمین کی آیات سے اگر پسیجتے نہیں ہیں، ان کے اندر لرزہ تاری نہیں ہوتا، تو ایسی صورت میں تم کو اپنے اخلاص پر، اپنے ایمان پر نظر ثانی کرنی ہوگی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا جو ہماری کیفیت ہے، اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے الذین اتخذوا دینهم لهوا ولعبا وغرتهم الحیاۃ الدنیا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون۔ سورہ اعراف کی آیت کریمہ ہے، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل کود کا سامان بنا لیا، جن لوگوں نے اپنے دین کو اپنے گھر کی لونڈی سمجھ کر کے جیسے چاہا اس کے بارے میں فتویٰ دیا، جن لوگوں نے اپنے دین کے بارے میں قرآن و سنت کی جانب رجوع نہیں کیا، ان لوگوں کو مخاطب کر کے اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ جن لوگوں نے دین کو لہو و لعب بنا دیا، ان لوگوں کو اللہ رب العالمین نے حقیقت میں دنیاوی زندگی نے ان لوگوں کو دھوکے میں رکھا ہے۔ فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا، آج ہم قیامت کے دن ان کو بھلا دیں گے، قیامت کے دن ان کے ساتھ توجہ نہیں کی جائے گی، قیامت کے دن نظر کرم اور اسی طرح سے رحمت کی نگاہوں سے ان کو نہیں دیکھا جائے گا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کما نسو لقاء یومہم ھذا، جس طرح سے دنیا میں ان لوگوں نے ہمارے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا۔ یہ دنیا میں مگن تھے، نمازوں کی پابندی نہیں کرتے تھے، یہ دنیا میں مگن تھے، تلاوت کلام پاک سے عبرت حاصل نہیں کرتے تھے، یہ دنیا میں مگن تھے، نہ جانے کون کون سی آلائشوں کو اختیار کرتے تھے، اللہ رب العالمین کے دین کی جانب نہیں بڑھتے تھے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا جیسے ان لوگوں نے دنیا میں اس دن کی ملاقات کو، قیامت کو بھلا دیا تھا، اس تصور کو اپنے ذہن و دماغ سے نکال دیا تھا کہ آخرت میں رب کائنات کے آگے جواب دہ ہونا ہے، اس کو ساری کی ساری چیزوں کا حساب دینا ہے، حلال و حرام کی تمیز کی یا نہیں کی، غریبوں کا خیال کیا یا نہیں کیا، بڑوں کا احترام کیا یا نہیں کیا، چھوٹوں پر شفقت کی یا نہیں کی، سیرت رسول کو اختیار کیا یا نہیں کیا، آپ نے قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزاری یا نہیں گزاری، ان ساری کی ساری چیزوں کے بارے میں قیامت میں سوال کیا جائے گا۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا جس طرح سے تم قیامت کو بھول جاتے ہو، قیامت کا تصور دل و دماغ سے نکال دیتے ہو، اور اس سے بڑی دلیل کیا ہوگی کہ ایک انسان اگر نماز چھوڑ سکتا ہے، ایک انسان حلال و حرام کی تمیز چھوڑ سکتا ہے، تو یقیناً اس نے قیامت کو بھلا دیا ہے، قیامت کا تصور اس کے ذہن و دماغ سے نکل گیا ہے، وہ صحابہ کرام کے طریقے سے ہٹ گیا ہے، وہ قرآن و سنت کے طریقے سے ہٹ گیا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ آج ہم ان لوگوں کو بھلا دیں گے، وہ دن کوئی معمولی دن نہیں ہوگا، جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، کہ اس دن جس دن اللہ رب العالمین تم کو بھلا دے گا، اس دن بیٹا باپ کو نہیں پہچانے گا، باپ بیٹے کو نہیں پہچانے گا، انسان اپنے دوست کو پہچاننے سے انکار کر دے گا، وہاں تو نفسی نفسی کا عالم ہوگا۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے کے سارے لوگ مادر ذات ننگے اٹھائے جائیں گے، ان سے حساب کتاب لیا جائے گا، تو کیا کوئی کسی کی شرمگاہ کو، کسی کے جسم کو نہیں دیکھے گا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، معاملہ اتنا زیادہ خطرناک، اتنا زیادہ دردناک، اتنا زیادہ گمبھیر ہوگا کہ ہر انسان نفسی نفسی کے عالم میں اپنے عمل کے مطابق کوئی ٹخنوں تک پسینے میں، کوئی گھٹنوں تک پسینے میں، کوئی کمر تک پسینے میں سوا نیزے پر سورج آ جائے گا، جو سورج لاکھوں میل کی دوری پر اتنا زیادہ تلملا رہا ہے کہ ہم روزہ رکھنے کی سکت نہیں رکھتے، اتنا زیادہ تلملا رہا ہے کہ ہم دوپہر کی دھوپ میں اے سی کو چھوڑ کر کے باہر نہیں نکلتے، وہ سوا نیزے پر آ چکا ہوگا، انسان نفسی نفسی کے عالم میں ہوگا، اور نہ جانے کون کون سی کیفیات پیدا ہوں گی جس دن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس دن پہاڑ روئی کے گالے کی طرح سے اڑتے پھریں گے، اس دن سارے کے سارے متبعین اپنے انبیاء کے پاس جائیں گے، موسیٰ علیہ الصلات والسلام جیسے جلیل القدر صحابی، عیسیٰ علیہ الصلات والسلام جیسے جلیل القدر صحابی، نوح علیہ الصلات والسلام جیسے جلیل القدر صحابی، اور بڑے بڑے صحابے، بڑے بڑے انبیاء اکرام، یہ سارے کے سارے انبیاء جب ان کے متبعین ان کے پاس جا کر کے کہیں گے کہ رب کائنات کے دربار میں ہمارے حق میں سفارش کر دیں، بہت دردناکی ہوگی، ہر آدمی پریشان ہوگا، تو یہ انبیاء کہیں گے کہ جاؤ، ہمارے اوپر اللہ رب العالمین نے ہم کو سفارش کا حق نہیں دیا ہے، اگر سفارش کرانی ہے تو جاؤ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، وہ سید الانبیاء ہیں، وہ سفارش کریں گے تو کریں گے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام کے تمام لوگوں سے براءت کا اظہار کر دیں گے جو دینداری کی زندگی نہیں گزارتے، جو بدعات کے شکار ہو گئے، جو قرآن و سنت سے دوری اختیار کر لیں، ان سے کہا جائے گا سحقن سحقن، ان کو مجھ سے دور کر دیا جائے، یہ عالم ہوگا اس قیامت کا، اس قیامت کے دن اللہ رب العالمین نے اس کے بارے میں فرمایا فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا، کہ ہم آج ان کو اسی طرح سے بھلا دیں گے جیسے ان لوگوں نے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا۔ آگے فرمایا وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ، اور یہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے، یا انکار نہیں کرتے تھے تو ان سے ایسی روگردانی کرتے تھے، ان سے ایسے دور بھاگتے تھے، ان کے مطابق اس انداز سے عمل پیرا نہیں ہوتے تھے کہ گویا انکار کر رہے ہیں۔ اگر رمضان کے اتنے ایام جس کی دو شب قدر گزر چکی، آخری عشرے کے تین چار دن گزر چکے، اگر اتنے ایام میں ہم نے اللہ رب العالمین سے اپنا رشتہ اتنا مضبوط نہیں کیا کہ پورے سال میں ہم نمازوں کی پابندی کر سکیں، ان ایام میں اگر ہم نے اللہ رب العالمین سے اپنا رشتہ اتنا مضبوط نہیں کیا کہ مسجدیں بقیہ ایام میں بھی آباد رہیں، رشتہ اتنا مضبوط نہیں ہوا کہ قرآن مجید کو سننے کے بعد یا قرآن مجید کو پڑھنے کے بعد ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، ہمارے دل و دماغ میں زلزلہ طاری ہو جائے، ہم اللہ رب العالمین کے آگے رو سکیں، گڑگڑا سکیں، تو ایسی صورت میں رمضان کے ایام ہمارے لیے بیکار ہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ رب العالمین ہم کو بقیہ ایام میں قرآن و سنت کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے رمضان کو ضائع کر دیا، حقیقت یہ ہے کہ ہم نے رمضان کو تباہ و برباد کر دیا۔ اسلاف سے اس طرح کا ذکر ملتا ہے کہ جب 29 رمضان ہوتا تھا تو اسلاف رب کائنات سے چمٹ جاتے تھے، آج بھی عربوں میں ایسے افراد موجود ہیں جو 29 رمضان کو بالخصوص رب کائنات سے چمٹ جاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں رو کر کے، گڑگڑا کر کے، اے رب کائنات اس رمضان کو 30 ایام کا بنا دے، ایک دن مزید مل جائے، تھوڑی سی مزید عبادتیں مل جائیں۔ ہماری صورتحال یہ ہے کہ رمضان شروع ہوتا ہے تو دل میں تمنا تو یہ ہوتی ہے کہ تیزی سے گزر جائے اور 29 کا چاند ہو جائے، کسی طریقے سے ہم جلدی عید کر لیں، اور عید کرتے ہی ایک مجبوری ہے، ایک رسم ہے کہ عید کی نماز میں مسلمانوں کو پہنچنا ہے، مسلمانوں کو وہاں جا کر کے نماز ادا کرنی ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے اخلاص کے ساتھ، دل کی گہرائی کے ساتھ
عید کی نماز بھی ادا نہیں کرتے. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کی جانب رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم کو اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن مجید سے عبرت حاصل کر سکیں, سنت رسول سے عبرت حاصل کر سکیں. رمضان کے ان بقیہ ایام میں رب کائنات ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کریں, اپنے ماضی کے گناہوں سے توبہ و استغفار کریں, مستقبل کی زندگی کو حوصلے اور عزم کے ساتھ صحیح انداز سے مرتب کریں, اس کے مطابق قرآن و سنت کے مطابق بقیہ ایام میں زندگی گزارنے کا عزم لے کر کے اٹھیں, اور اس بات کا عزم لے کر کے مسجد سے نکلیں کہ ہم ہمیشہ نمازوں کی پابندی کریں گے, اخلاص کے ساتھ قرآن و سنت کی پیروی کریں گے, حلال و حرام کی تمیز کریں گے, کیونکہ اسی حلال و حرام کی تمیز نہ کرنے کے نتیجے میں آج ہماری دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی, ہماری عبادتوں کی لذتیں بھی اٹھا لی گئیں, ہمارے دلوں کا احساس بھی الوداع ہو گیا, ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جانے والی صفت جو مومنوں کی صفت ہوتی ہے وہ ساری کی ساری ہماری زندگی سے رخصت ہو چکی. اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ایک روپے پر اکتفا کریں, نمک روٹی پر اکتفا کریں, لیکن حرام کمائی ہمارے منہ میں جائے اس بات کو گوارا نہ کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم کو ان باتوں کی توفیق عطا فرمائے. کچھ جذبات تھے جو آپ کے سامنے بیان کرنے تھے, اللہ رب العالمین یہ جذبات ان میں اخلاص پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ان جذبات کو تمام مسلمانوں کے دلوں میں اخلاص کے ساتھ بیدار کر دے تاکہ مسلمان قرآن و سنت کی جانب لوٹ سکے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں, جب ہمارا خاتمہ ہوتی ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.